हेलो। हेलो, अस्सलाम जी, वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी साहब, खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। कौन बोल रहे हैं? मौलाना असगर साहब बोल रहे हैं आप? मोहन असगर बोल रहे हैं आप? आप आप कौन बोल रहे हैं? मैं आपका ताल्लुक पूछ रहा हूँ। आप बताएं, मैं आप अली मौलाना असगर असगर बोल बोल रहा रहे हूँ, सुन्नी हनफी देवबंदी। आप कौन बोल रहे हैं? हैं? अच्छा, मैं वसीम अख्तर बोल रहा हूँ, कहाँ से बोल रहे हैं? रामपुर से। रामपुर से। जी, फरमाएं, कैसे याद किया? मैंने वो एक मामला जो हुआ था आपका चंद दिनों पहले मोहसिन रजा के साथ। आपका रिश्तेदार क्या हो? अरे यार, तुमने कुरान पाक की आयत नहीं पढ़ी है, मोमिन मोमिन का भाई होता है? रज़ा खान मोमिन होता है? बात सुनो पहले मेरी। नहीं, रजा खान, बेरल में मोमिन कब से हो गए? रजा खान के पीछे पड़े पड़े। रजा खान को जानते भी हो? कौन है वो तुम्हारे? काफिर है वो, हैं? काफिर है वो। कहाँ लिखा है काफिर है? हाँ, ये बोलो ना भाई। ये नाम नेहाद दावत इस्लामी किताब है, उसके बात अंदर सुनो, हाँ, देखो भाई, आप पूछ रहे हैं, सबूत दे रहा हूँ मैं आपसे। सुने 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 नहीं, सबूत तो मैं दूंगा। आपकी किताब नाम नेहाद दावत इस्लामी है, इसमें लिखा हुआ सफ़ा नंबर 57 के अंदर कि दावत इस्लामी वालों ने अहमद रज़ा के मुताबिक लिखा है कि अहमद रज़ा गुस्ताख़ रसूल और काफिर। ये तो आपकी किताब में लिखा हुआ है। काफिर को जो बुज़ुर्ग माने और जो वली माने वो ख़ुद काफिर है। ये मसलक के आला की किताब में ये बात लिखी हुई है, और आप बोल रहे हैं कैसे काफिर हो गए? रज़ा खानी काफिर नहीं तो दुनिया में काफिर कौन है? ये देखो, हवाला देखो, भेजिए, देखो। अशरफ अल थानवी के बारे में, कासिम नौतवी के बारे में, रशीद अहमद गंगोई के बारे में जी बार आते हैं, उनके बारे में क्या कहोगे? हैं? वो तो बताऊँ कौन है? हैं? वो तो मुसलमान है। बेरलवी किताब से किताब दे रहा हूँ, देखें, तमहीद ईमान है, इसमें आपके आला हज़रत ने ही मुसलमान लिखा है, और जन्नती तमहीद ईमान के अंदर मुसलमान लिखा है, और इसमें अपनी तरफ से नहीं बल्कि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की ज़ात को सबूत के तौर पर पेश किया है कि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अहले ला इलाहा इल्लल्लाह की तकफ़ीर से मना किया है। और नाम किसका लिखा है? गंगोही, अम्बेडवी और इमाम ताइफ़ा इस्माइल दहलवी के मुतालिक लिखा है। इमाम ताइफ़ा इस्माइल दहलवी के मुतालिक हमें मना किया गया है कि उसको काफिर न कहें। ये बात लिखी हुई है, ये देखें, भेज दिया हवाला, देखें, ये लिखा है इमाम ताइफ़ा इस्माइल दहलवी के कुफ्र पर भी हुक्म नहीं करता कि हमें हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अहले ला इलाहा इल्लल्लाह की तकफ़ीर से मना फरमाया है। अब बताएं, आपने कहा कि रज़ा कौन है, आपके घर साबित कर दिया गुस्ताख़ काफिर है। आपने कहा फिर तुम्हारे अकाबिर देवबंद कौन है, आपके घर साबित कर दिया मुसलमान है। आप दो मैं हवाला दिया हूँ, दोनों के अकाबिर के मुतालिक जवाब आप दे दें। बस एक किताब तेरी रटी हुई है तमहीदुल ईमान, ठीक है, सुनते रहना। उसी तमहीदुल ईमान के अंदर इन तमाम हजरात को, ठीक है, आला हजरत ने काफिर लिखा है, सुनते रहना, ठीक है, मेरी बात सुनते रहना। पहली बात ये हो गई। और जो तुम्हारी किताब जो अशरफ अल थानवी ने लिखी है और कासिम ननौतवी ने लिखी है और क्या नाम है उसका, खलील अहमद अम्बेडवी ने नबी के बारे में जो लिखा है, उनके बारे में आप क्या कहते हो? क्या नबी को जो शैतान के इल्म के जैसा है उसके बारे में आप क्या कहते हैं? शराइत तय कर लेते हैं, हैं? एक इबारत में बात कर लेते, शराइत तय करके। एक इबारत पर बात करेंगे, ठीक है? हाँ, माशाल्लाह, एक इबारत बात जी, करेंगे, ठीक है। बस तुम्हारी और मेरी गुफ्तगू एक इबारत पर हुई। तो शराइत तय कर लें, शराइत तय कर लें, 2 मिनट या 3 मिनट, शराइत तय कर लें, शराइत ही तय होंगे। पहले मेरी बात आप सुन लें। जी जी, पहले मेरी बात ये सुन लें। ये बताओ कि आपने मोहसिन रजा से जो बात, पहली बात शराइत तक आगे, इधर न जाएं, इधर न जाएं, शराइत तय कर लें। 2 मिनट मैं बोलूँगा, मेरी बारी में आप बिल्कुल नहीं बोलना, फिर 2 मिनट आप बोलेंगे, आपकी बारी में मैं बिल्कुल नहीं बोलूँगा। अब इसी तरह से गुफ्तगू होगी इंशाअल्लाह। शैतान के मुतालिक आपने कहा खलील अहमद अम्बेडवी ने क्या लिखा है, इसी पर बात कर लेंगे, ठीक है? आप दावा पेश कर दें। अगर दावा अपनी बारे में नहीं पेश करेंगे तो फिर मैं पेश करूंगा आपको हवाले जात, और फिर धज्जियाँ उड़ाऊंगा आपकी मैं शैतान के मुतालिक। आपके यहाँ क्या लिखा हुआ है, रज़ा खानी और बेरलवी शैतान से कितनी मोहब्बत करते हैं, ये बात मैं साबित करूंगा इंशाअल्लाह आपके घर से। इसलिए मैं आपको 2 मिनट दे रहा हूँ। 2 मिनट में अगर आपने ये इसी मुतालिक, शैतान के मुतालिक, जो आपके आला के दोस्त थे, और इतनी दोस्ती आपके आला से थी शैतान की कि कब्र में उसको भगाने के लिए 7 दफ़ा अजान देने की ज़रूरत पड़ी, ठीक है? यह हवाला मैं आपको दे दूँगा। चलें, आप इस पर दावा पेश कर दें कि खलील अहमद अम्बेडवी ने क्या लिखा है शैतान के मुतालिक। आपका दावा क्या है? देखो सामने फ़ोन काट के भाग गया है, मैं लगा रहा हूँ, दोबारा फ़ोन लगा रहा हूँ, फ़ोन भागा फ़ोन काट के। देखो ये है इन खबीस के औकात। फ़ोन क्यों काट दिया? फ़ोन क्यों काट दिया? फोन क्यों काट दिया भाई तुमने? कितने बड़े झूठे कज़्ज़ाब है। देखो सामीन, फ़ोन काट दिया
اور فون خود کیا، فون کاٹ کے، اور مجھے بول رہا ہے اتنے بڑے جھوٹے تم لوگ. اگر تمہارا اعلیٰ حضرت جب حسام الحرامی بن کتاب کے اندر، جسے تمہارے یہاں قرآن کا درجہ ہے، اس کے اندر جھوٹ بول سکتا ہے، تو تم لوگ جھوٹ کیوں نہیں بولو گے؟ تو تمہیں ٹائم دے رہا ہوں 2 منٹ، تم خلیل احمد عمر رحمۃ اللہ متعلق دعویٰ پیش کرو، شیطان میں کیا لکھا ہے، ٹھیک ہے؟ اگر تم اس کے خلاف کوئی دعویٰ پیش کیا، پھر میں تمہارے گھر دلیل دینا شروع کر دوں گا، اور اس کے خلاف تم گئے. چلو تمہیں 2 منٹ دے رہا ہوں میں. پہلے میری بات سن، پہلے میری شروع سے بات سن. خلیل احمد امبیٹوی کے مطابق تم نے کہا ہے اگر تم نے ان پر کوئی دعویٰ پیش نہیں کیا تو یہ بات واضح ہو جائے گی کہ تم نے اعلان کر دیا علماء دیوبند مسلمان ہیں. تمہیں 2 منٹ دے رہا ہوں. چلو اگر 2 منٹ کے اندر تم خلیل احمد امبیٹوی کے متعلق کوئی دعویٰ پیش نہیں کیا، پھر تو میں حوالہ پیش کرنا شروع کر دوں گی انشاءاللہ. چلو میری بات تو سن لے، جہالت ہوتی ہے فون پر، تو بھی اس طریقے سے اگر فون پر جہالت کرتے ہو تو کیوں فون کرتے ہو؟ اپنی جہالت کو دنیا کے سامنے تم پیش کر رہے ہو ہیں، فون کیوں کرتے ہو؟ تم نے کئی مرتبہ فون کیا ہے اور تم کچھ چلا رہے ہو. شرائط طے کر کے بات کریں گے. 2 منٹ تمہیں دے رہا ہوں میں. خلیل احمد امبیٹوی رحمۃ اللہ علیہ کے مطابق دعویٰ پیش کرو. چلو شرائط جو طے ہوتے ہیں وہ اس طریقے سے نہیں ہوتے ہیں حضرت. میری بات سنو پہلے. تم نے جو مناظرے کا چینل چلو سامعین، اس نے جو ہے یہ پیش کر دی ہے، یہ اس نے جو ہے موضوع بدل دیا ہے. اب میں اس کے گھر سے پیش کر رہا ہوں. دیکھیں سامعین، میں اس کے پرسنل پہ حوالہ بھیجا ہوں. اس کے پرسنل پہ حوالہ میں نے بھیجا ہے. بھاگا فون کاٹ کے، اس کی اتنا ڈر ہے. دیکھو پھر فون کر رہا ہے. دیکھو سامعین فون کر رہا ہے، فون کر رہا ہے. کیوں فون کاٹا؟ یہ جاہل سالہ جی بار بار کال کاٹ رہا ہے. استغفر اللہ، کتنے بڑے جھوٹے ہیں. سامعین آپ دیکھنا، میں ریکارڈنگ کروں گا آپ کو. یہ فون کر رہا ہے، یہ فون ابھی میں اس کا حوالہ پیش کر رہا ہوں. ایک کتاب میں پیش کیا اس کو، شیطان کے متعلق اس نے دعویٰ پیش نہیں کیا. یہ میں کتاب پیش کر رہا ہوں. کتاب کا نام ہے ابلیس تا دیوبند، مفتی محمد فیض احمد اویسی. یہ لکھتا ہے صفحہ نمبر 2 پر کہ ابلیس بذات خود آج کل کے کئی انسانوں سے بہتر پوزیشن میں ہے. یعنی اس کے اعلیٰ حضرت کو اگر یہ انسان مانتے ہیں تو یہ اس کے اعلیٰ حضرت سے کئی اعتبار سے بہتر پوزیشن میں ہے. پہلی بات. دوسری بات آگے لکھا ہے نمبر 1 وہ موحد ہے، یعنی مشرک نہیں ہے. ٹھیک ہے. دوسری چیز سب سے بڑے گناہ شرک سے مجتنب ہے، یعنی شرک نہیں کرتا وہ. نمبر 3 وہ ملحد اور دہریہ نہیں ہے، کیونکہ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو رب کہہ کر پکارتا ہے اور اس کے عزت کی قسم کھاتا ہے. اور اس کا اعلیٰ حضرت اللہ کو نہیں پکارتا، غوث پاک کو پکارتا ہے. اس ملفوظ میں لکھا ہوا ہے کہ اس نے کہا کہ میں جب بھی پکارتا ہوں، ضرورت پڑتی ہے میں یا غوث کہتا ہوں یا اللہ نہیں کہتا ہے. تو شیطان اس سے بہتر ہے کہ شیطان رب کہہ کر پکارتا ہے، لیکن اس کا اعلیٰ حضرت جو ہے غوث کو پکارتا ہے، شیطان غوث کو نہیں پکارتا. نمبر 4 یہ کہ یوم حشر اور جزا پر بھی یقین رکھتا ہے. اس کے اعلیٰ حضرت کو جو ہے سامعین حشر پر اور بدلہ دینے کی دل میں یقین نہیں ہے، اس لیے کہ باتھ روم میں بیٹھ کر کے، جو باتھ روم میں دین کی بات اور دعا عبادت کرنا منع ہے. اس کا اعلیٰ حضرت پیشاب کرتے کرتے اللہ کے نبی علیہ السلام کی دعا کی. نمبر 5 وہ صرف انسان کا دشمن ہے اور اللہ تعالیٰ کا دشمن نہیں ہے. کیا کہہ رہا ہے؟ اس انسان کا دشمن ہے، اللہ کا دشمن نہیں ہے، اس لیے بہتر ہے. اب اس کا اعلیٰ حضرت اللہ تبارک و تعالیٰ کا دشمن اس لیے ہے کہ شیطان کو کہہ رہا ہے، شیطان کے متعلق شیطان جھوٹ نہیں بولتا. یہ اللہ کا دشمن. اور شیطان کون ہے؟ شیطان انسان کا دشمن ہے، اللہ کا دشمن نہیں. لیکن اس کا اعلیٰ حضرت اللہ کا دشمن ہے، اس لیے کہ احکام شریعت میں اس کا اعلیٰ لکھتا ہے کہ شیطان اپنے لیے کذب پسند نہیں کرتا. اور قرآن پاک میں ہے شیطان نے آدم علیہ السلام جھوٹی قسم کھائی. قطر الایمان کے اندر لکھا ہوا ہے. سب سے پہلا جھوٹی قسم کھانے والا کون ہے؟ سب سے پہلا جھوٹی قسم کھانے والا کون ہے؟ شیطان ہے. قطر الایمان میں لکھا ہے. تو گویا شیطان تو انسان کا دشمن، اللہ کا دشمن نہیں، لیکن اس کا اعلیٰ حضرت اللہ کا دشمن. یہ بات واضح ہو چکی. شیطان سے محبت کس کو ہے بتاؤ نا. دیکھو فون کاٹ بھاگا سامعین. جگہ بچانا ہے اپنے ذلیل خوار محسن رضا کو کال کیا ہے، وہ ابھی دوسری کال پہ فون نہیں اٹھا رہا ہے. چلو اس نے جو پوچھا تھا میں نے جواب دے دیا کہ تمہارا کابر کیا ہے، اس کے گھر ثابت کیا. اس نے کہا اس کا اعلیٰ حضرت کیا ہے، میں نے اس کے گھر سے ثابت کیا. پھر آیا ہمارا کابر کی عبارت پر کہ شیطان کے متعلق ایسا کہا ہے، تو اس نے دعویٰ پیش نہیں کیا، میں نے ثابت کر دیا کہ شیطان کے متعلق تمہارا کیا عقیدہ ہے. دیکھو پھر فون کر رہا. دیکھو کیوں فون کر رہا، فون کاٹ رہا ہے، فون کر رہا ہے. میں نے حوالہ پیش کیا تمہارے کو، جواب کون دے گا؟ دیکھو دوسرا حوالہ میں نے دیا، تفسیر نعیمی ہے، صفحہ نمبر 248 پہ لکھا ہے اگر شیطان نہ ہوتا تو دنیا اور دین میں کچھ بھی نہ ہوتا، کیونکہ پھر نہ بادشاہ کی ضرورت ہوتی اور نہ پولیس اور نہ کچہری اور نہ فوج وغیرہ کے محکمے کی.
اسی طرح نہ پیغمبروں کی، نہ ولیوں اور پیروں کی دوزخ اور عذاب کے فرشتے بیکار رہتے۔ شیطان کو جیسے ہی پیغمبر ہیں، نعوذ باللہ من ذالک، ان کا عقیدہ ہے شیطان سے محبت کس کو ہے؟ سامعین آپ فیصلہ کریں۔ رضا خانی کا حکیم الامت احمد یار خان نمی کہتا ہے اگر شیطان نہ ہوتا، نہ دین، نہ دنیا، نہ قرآن، نہ شریعت، نہ نبی، نہ ولی، نہ فرشتے، اور نہ دوزخ اور نہ جنت، کچھ نہیں۔ شیطان نہیں، اگر شیطان نہیں ہوتا سب بیکار، جنت بھی بیکار۔ دیکھو سامعین، یہ ہے ان کا دھرم، یہ ہے ان کا عقیدہ، اور ہمارے اوپر اعتراض کرتے ہیں۔ جب ان کے گھر میں شیطان سے اتنی محبت، شیطان سے محبت کرنے والا وہ صاحب ایمان اور مسلمان سے خیر خواہی نہیں کر سکتا، نہ اس کا خیر خواہ ہو سکتا ہے، اس کا دشمن ہو سکتا ہے۔ اس طرح شیطان انسان کا دشمن یہاں لکھا ہے، اس طرح اس کا اعلیٰ ہے شیطان دوستی کر کے انسان اور اللہ کا دشمن ہو گیا۔ کتنے بڑے جھوٹے ہیں، دیکھو خود فون کاٹ رہا ہے اور وہ جو بول رہا ہے تو کیوں فون کاٹتا ہے۔